نہیں ہو جائے تو انجوائے اس لیے کہ عاشق پاگل ہو جاتے پیار میرے باقی قرار پوری ہو جاتی انتظار میں عاشق پاگل ہو جاتے پیار میرے باقی قرار پوری ہو جاتی انتظار میں مگر آج کل کے جو لڑکے ہیں نا بھائی کچھ نہیں سمجھتی کیونکہ وہ پانی پوری کھاتی پھرتے ہیں بھر بازار میں اس لیے آج انجوائے کا موقع ہے انجوائے کیجیے آئیے روک اسٹار کی گروپ کی اور سے زوردار مونسٹر ٹنگلی لگا دے ہیں ون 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 ناچی بولے رسے سے ناچی بولے